بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ سامنے آ رہی ہے 34 ڈاؤن پاک بزنس ایکسپریس وتھ GEU-40 کے ساتھ، رائٹ ٹائم تھرو پاس کرے گی اوکاڑہ ریلوے اسٹیشن سے، بالکل نیو کوچز کے ساتھ 34 ڈاؤن پاس کیا ہے اوکاڑہ سے زبردست سپیڈ کے ساتھ۔ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرے، اللہ آپ کا حاضر ہو اور ناظر ہو۔